मुझे उस खुदाए करीम व अजीज की कसम है जो झूठ का दुश्मन और मुफ्तरी का नेस तो नाबूद करने वाला है, कि मैं उसकी तरफ से हूँ और उसके भेजने से ऐन वक्त पर आया हूँ और उसके हुक्म से खड़ा हुआ हूँ और वो मेरे हर कदम में मेरे साथ है और मुझे ज़ाया नहीं करेगा और ना मेरी जमात को तबाही में डालेगा जब तक वो अपना तमाम काम पूरा ना कर ले जिसका उसने इरादा फरमाया है। ईमान, यकीन, तहदी और जलाल से भरे हुए ये मुबारक अल्फाज उस मुकद्दस हस्ती के हैं जिसको अल्लाह ताला ने इस ज़माने में बनिनो इंसान की हिदायत और रहनुमाई के लिए मबूस फरमाया। ये मुकद्दस वजूद हमारे प्यारे आका सरवरे कायनात खातमुल अंबिया हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रूहानी फ़र्जंदे जलील हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद साहिब कादियानी अलैहि सलातु वस्सलाम का है। 19वीं सदी के आगाज़ में सैयदना हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहि सलातु वस्सलाम ने ख़िदमत इस्लाम की खातिर कलमी जिहाद का आगाज़ फरमाया और मारिकतुल आरा किताब बराहीन अहमदिया तसनीफ़ फरमाई, जिसकी वजह से मुसलमानों के पसमुर्दा चेहरों पर रौनकें नज़र आने लगीं। लुधियाना के मशहूर बुज़ुर्ग सूफ़ी हाजी अहमद जान साहिब ने लिखा कि आप मुजद्दिदे वक्त और मुनकिरेने इस्लाम के लिए सैफ़ क़ाते और हासिदीन इस्लाम के लिए हुज्जत बालिगा हैं। लोगों के हाथ बैत की गर से आपकी तरफ उठने लगे लेकिन आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इनकार से काम लिया और फरमाया लस्तु बिमामुरिन। बिलआखिर जब अल्लाह ताला की इजाज़त अता हुई तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यकम दिसंबर सन 1888 को एक इश्तहार तबलीग के नाम से शाया फरमाया जिसमें तहरीर फरमाया ये रब्बानी हुक्म है जो आज मैंने पहुंचा दिया है। इस इब्तदाई ऐलान के 40 रोज़ बाद हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 12 जनवरी सन 1889 को तकमील तबलीग के नाम से एक और इश्तहार शाया फरमाया जिसमें 10 शरायत बैत का ज़िक्र है। दरअसल ये 10 शरायत बैत कौल अल्लाह व कौल रसूल की अक्कासी करते हैं जिसमें बैत कुनिंदा से ये अहद लिया जाता है कि वो ता हयात शिर्क से मुज्तनिब रहेगा और खुदा और उसके दीन और उसके पाक रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिलो जान से अजीज रखेगा और कुरान मजीद को अपनी ज़िंदगी का दस्तुरुल अमल करार देगा। इस इश्तहार की इशाअत के बाद सैयदना हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कादियान से लुधियाने का सफ़र इख्तियार किया और हज़रत सूफ़ी अहमद जान साहिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मकान वाक़े मोहल्ला जदीद में क़याम फरमाया। लुधियाना आने के चंद रोज़ बाद एक और इश्तहार शाया फरमाया जिसमें बैत की अगराज व मकासद और हासिल होने वाली बरकात का ज़िक्र करते हुए फरमाया ये ग्रोह उसका एक खालिस ग्रोह होगा और वो उन्हें आप अपनी रूह से कुव्वत देगा और उन्हें गंदी ज़ेस से साफ़ करेगा और उनकी ज़िंदगी में एक पाक तब्दीली बख्शेगा। वो इस ग्रोह को बहुत बढ़ाएगा और हज़ारहा सादिकीन को इसमें दाखिल करेगा। वो खुद इसकी आप पाशी करेगा और इसको नशो नुमा देगा यहाँ तक कि इनकी कसरत और बरकत नज़रों में अजीब हो जाएगी। बिलआखिर सन 1889 का वो मुबारक दिन आ गया जो इस्लाम की तारीख में एक सुनहरी तारीख साज दिन है। यही वो मुबारक दिन है
جس روز دور آخرین میں حیائے اسلام کی آسمانی تحریک کا دنیا میں باقاعدہ آغاز ہوا اور حقیقی اسلام کی علمبردار اور فدائی جماعت احمدیہ کا سنگ بنیاد رکھا گیا، امام الزمان سیدنا حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا دست مبارک مبعین کے ہاتھوں کے اوپر رکھتے ہوئے ان سے بیعت لی۔ یہ بیعت اولی کہلاتی ہے۔ اس روز بیعت کا یہ طریق جماعت احمدیہ میں جاری و ساری ہے۔ ابتدا میں بیعت کی تقریب میں چند افراد شامل ہوا کرتے تھے۔ 23 مارچ سن 1889 بمطابق 20 رجب سن 1310 ہجری جمعرات کا دن تھا۔ حضرت اقدس مسیح پاک علیہ الصلوۃ والسلام مکان کے اس حجرے میں تشریف لائے جو مکان کے شمالی مشرقی کونے میں واقع ہے۔ اس وقت اس کی حالت ایک خستہ حال کچی کوٹھڑی کی تھی۔ حضرت مسیح پاک علیہ الصلوۃ والسلام کمرے کے جنوب مشرقی کونے میں نیچے بیٹھ گئے اور انتہائی سادگی کے ساتھ بیعت کی تقریب کا آغاز ہوا۔ کمرے کے دروازے پر شیخ حامد علی صاحب رضی اللہ تعالی عنہ کو مقرر فرمایا اور ہدایت دی کہ جسے میں کہتا جاؤں اسے کمرے میں بلاتے جاؤ۔ سب سے پہلے جس خوش نصیب کو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بیعت کے لیے طلب فرمایا وہ آپ کے فدائی اور سرتاپا عاشق حضرت الحاج مولانا حکیم نور الدین رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔ حضرت اقدس علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت مولوی صاحب کا ہاتھ کلائی پر سے زور کے ساتھ پکڑا اور بڑی لمبی بیعت لی۔ بیعت کے الفاظ یہ تھے: آج میں احمد کے ہاتھ پر اپنے گناہوں اور خراب عادتوں سے توبہ کرتا ہوں جن میں میں مبتلا تھا، اور سچے دل اور پکے ارادے سے عہد کرتا ہوں کہ جہاں تک میری طاقت اور میری سمجھ ہے اپنی عمر کے آخری دن تک تمام گناہوں سے بچتا رہوں گا اور دین کو دنیا کے آراموں اور نفس کے لذات پر مقدم رکھوں گا، اور 12 جنوری کی 10 شرطوں پر حت البسا کاربند رہوں گا، اور اب بھی اپنے گزشتہ گناہوں کی خدا تعالیٰ سے معافی چاہتا ہوں۔ استغفر اللہ ربی، استغفر اللہ ربی، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدن عبده ورسوله، رب انی ظلمت نفسی واعترفت بذنبی فاغفر لی ذنبی فانه لا یغفر الذنوب الا انت۔ 5 احباب کو نام بنام بلانے اور ان سے بیعت لینے کے بعد حضرت مسیح پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے شیخ حامد علی صاحب رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا کہ اب آپ خود ہی ایک ایک آدمی کو اندر داخل کرتے جائیں۔ اس طرح اس روز 40 خوش نصیبوں نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے دست مبارک پر بیعت کا شرف حاصل کیا۔ سیدنا حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے ان خوش نصیب اصحاب کے اسماء ایک رجسٹر پر اندراج کرنے کا ارشاد فرمایا اور اس رجسٹر پر بیعت توبہ برائے حصول تقوی و طہارت لکھا گیا۔ مردوں سے بیعت لینے کے بعد حضرت اقدس گھر واپس تشریف لائے اور بعض عورتوں نے بھی بیعت کی۔ حضرت ام المومنین سیدہ نصرت جہان بیگم صاحبہ رضی اللہ تعالی عنہا تو ہمیشہ سے آپ کے سب دعاوی پر کامل ایمان رکھتی تھیں۔ اس روز سب سے پہلے بیعت کی سعادت حضرت صغرا بیگم صاحبہ نے پائی، جو حضرت مولانا نور الدین رضی اللہ تعالی عنہ کی اہلیہ اور حضرت صوفی احمد جان صاحب رضی اللہ تعالی عنہ کی صاحبزادی تھی۔ بیعت کی تقریب کے بعد جملہ حاضر احباب نے حضرت اقدس کے ساتھ آپ کے دسترخوان پر کھانا کھایا اور بعد ازاں نماز ادا کی گئی۔
سیدنا حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام اس سلسلے کی ترقی کے متعلق فرماتے ہیں، خدا تعالیٰ نے مجھے بار بار خبر دی ہے کہ وہ مجھے بہت عظمت دے گا اور میری محبت دلوں میں بٹھائے گا اور میرے سلسلے کو تمام زمین پر پھیلائے گا اور سب فرقوں پر میرے فرقے کو غالب کرے گا اور میرے فرقے کے لوگ اس قدر علم اور معرفت میں کمال حاصل کریں گے کہ اپنی سچائی کے نور اور اپنے دلائل اور نشانوں کے روح سے سب کا منہ بند کر دیں گے اور ہر ایک قوم اس چشمے سے پانی پیے گی اور یہ سلسلہ زور سے بڑھے گا اور پھولے گا یہاں تک کہ زمین پر محیط ہو جاوے گا۔ یہ بیت نہیں ہے یہ سودا ہے دل کا، جہاں میں نہیں ہے کوئی مول اس کا، جہاں میں نہیں ہے کوئی مول اس کا، جہاں میں نہیں ہے کوئی مول اس کا۔